अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी अत्तारी साहब, यकीनन आप इनके नाम से वाकिफ़ होंगे और बहुत बड़ी शख्सियत हैं और लाखों लोगों के जो है ना वो पीर हैं, लाखों लोगों के रूहानी उस्ताद हैं। लेकिन वो बहुत सारे ऐसे मसाइल बयान कर देते हैं जिनका कुरान और हदीस के साथ दूर दूर का ताल्लुक़ नहीं होता, बल्कि वो अपनी उनकी क़यास होती है या वो कोई टोटका होता है। जब लोगों के सामने हक पहुंचता है, हकीकत बात आती है, तो इससे हजरत साहब का थोड़ा सा इल्मी ग्राफ जो है ना वो नीचे गिरने का खदशा होता है, जो कि एक दुरुस्त अमल नहीं है। हजरत साहब को मेरे जैसा शख्स तो साहब ज़ेर मशवरा नहीं दे सकता, ना मैं अच्छा लगता हूँ, लेकिन मैं गुजारिश तो कर सकता हूँ कि हजरत आजकल के इस ज़माने के अंदर जहाँ फिंगर टिप्स के ऊपर कुरान और हदीस लोगों के पास मौजूद है, तो आप लोगों को वो मसाइल बताने की कोशिश करें। इस ज़माने में भी हमें लोगों को हकीकत बतानी चाहिए ताकि लोगों को राह हिदायत मिले, सीधा रास्ता मिले, खसूसी तौर पर दीन के अंदर। दुनियावी बात में कोई आप टोटका चला देते हैं तो उसके ऊपर खैर है, वो चल जाएगा, लेकिन दीनी मामलात के अंदर ये चीज़ नहीं चलती है। आप इनकी वीडियो देखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो सफाइयाँ हो रही हैं। अल्लाह के बंदो, देखो रात के कितने बजे हैं। इस वक्त मदीना मुनव्वरा में 12:30 बजने वाले रात के। वो फैज़ान सुन्नत में लिखा है कि रात को झाड़ू देने से तंगदस्ती आती है। कोई तंगदस्ती नहीं होती, कोई परेशानी नहीं होती। मजबूत ईमान वाले बने। सफाई जिस वक्त भी की जाए बाइस बरकत है। और रात हो या दिन, खुसूसन कपड़े से मतलब घर में झाड़ू देने से तंगदस्ती आती है। जी ये बिल्कुल गलत है। ये तवहम परस्ती है। जो ज़ईफ़ुल ईमान किस्म के लोग होते हैं उनके ये ख्यालात होते हैं कि शायद झाड़ू इतनी मौसर है कि आप सफाई जैसा पाकीज़ा काम भी करें तो उसकी नहूसत ऐसी होगी माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला कि घर में बेबरकती हो जाएगी। तो ये गुनाह तो नहीं है, लेकिन तंगदस्ती के असबाब से बचना चाहिए। ये बिल्कुल गलत है और जाहिलाना इक़दाम है। ऐसी कोई रिवायत मौजूद नहीं है और कोई तंगदस्ती के असबाब में से ये नहीं है। और अगला टीका एक और एंटीवैनम लवो फक्की इल्जामी जवाब। आप देखें कि बाहर की यूरोप कंट्रीज में रातों में सफाई होती है। मैं दुबई में 12 गया हूँ, रहा हूँ, तो रात ही रात में पूरा शहर क्लीन कर देते हैं। सुबह आप उठेंगे तो सब कुछ साफ होगा। तो वहाँ पे तंगदस्ती हो रही है, वहाँ पे तो फिर खूब पैसा ही पैसा है। जी नाज़रीन, आपने हजरत साहब की वीडियो देखी है। जो आए हैं वो नसीहत कर रहे हैं कि जनाब रात को सफाई नहीं की जाती और इसकी सफाई करने से तंगदस्ती आती है। तो आगे मुफ्ती अकमल साहब ने जो है ना वो अपने जवाब रिकॉर्ड कराए हैं सफाई के बारे में, बल्कि फक्कियाँ दे दी हैं। तो इससे ज़रा वो थोड़ा सा अजीब सा लगता है कि आपकी इतनी कद्दावर शख्सियत, आपकी एक मौसर शख्सियत, आप लाखों लोगों के पीर और मुर्शिद रूहानी उस्ताद, अगर आप इस तरह की बात करेंगे तो आपके लिए मेरे ख्याल में नामुनासिब है। बाकी आपकी मर्जी है, आपके ऊपर कोई ज़बरदस्ती तो ठोंस नहीं सकता। अगली बात यह है कि हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी का कोई ऐसा मसला ही नहीं है जो छोड़ के चले गए हों पेंडिंग में। हर मसला ज़िंदगी का कुरान और हदीस की रोशनी में आपको बड़े डिटेल से मिल जाता है। जो अइम्मा कराम हैं जिन्होंने किताबों लिख के हमारे ऊपर ये एहसान कर दिया है, अब उनके एहसान को याद करने का ये सबसे बेहतरीन वक्त है कि हम उनकी तारीफ यही समझें, यही करें कि हम उनकी किताबों को खोलें और लोगों को सही मसाइल बयान करें ताकि उनके साथ मोहब्बत का हक अदा हो जाए, ना कि अपनी तरफ से टोटके छोड़ते जाएं। तो ये बहरहाल आपकी मर्ज़ी है। अभी आप देखें सफाई के ऊपर छोटी सी वीडियो है मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की, जो इंजीनियर हैं लेकिन बड़ी अच्छी इंजीनियरिंग करते हैं, मगर लोगों को ये इंजीनियरिंग हजम नहीं होती क्योंकि लोग गप्पे सुनने के आदी हो चुके हैं। लोग चाहते हैं कि वो भी गप्पे सुनाते। तो इंजीनियर होने के बावजूद अगर वो गप्पे सुनाते आपको तो फिर इंजीनियर और मौलवी में तो कोई फ़र्क ना होता। इसीलिए जनाब वो मौलवी नहीं है, इंजीनियर है। तो आप अभी उनकी ये वाली वीडियो देखें। हमारे यहाँ अमूमन सब कॉन्टिनेंटल के माशरे में नमाज मगरिब के बाद घर में झाड़ू देने, नाखून काटने, घर की छत पर जाने को ना सिर्फ मायूब समझा जाता है बल्कि इसे दीन इस्लाम की रोशनी में मना भी बताया जाता है। क्या वाकई इस्लाम में इन औकात में काम काज करना मना है?
اگر ہاں تو پلیز اس کی حکمت بھی بتا دیں۔ پہلے تو کیٹیگوریکلی سن لیں کہ یہ ساری کی ساری ہندوانہ توہمات ہیں جو ہمارے معاشرے میں آ گئی ہیں کہ جی گھر کی منڈیر پہ کوا بیٹھ جائے تو مہمان آ رہا ہے، کالی بلی راستہ کاٹ دے تو یہ کوئی نحوست ہے، شیشہ ٹوٹ جانے کو نحوست سمجھتے ہیں۔ اچھا کہتے ہیں جوتی پہ جوتی چڑھی ہو تو سفر لکھا ہے۔ یہ ہیں ساری چیزیں جو توہمات سے تعلق رکھتی ہیں، اور نبی علیہ السلام نے ان چیزوں کو کنڈیم فرمایا ہے۔ قرآن حکیم میں واضح آیت ہے، سورہ بنی اسرائیل میں 36 نمبر آیت، جو 10 کمانڈمنٹس آئی ہیں نا، 9th کمانڈ ہے وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مسئولا۔ اے انسان کسی چیز کی پیروی اس وقت تک مت کر جب تک کہ تیرے پاس اس کے بارے میں ڈیفینٹ علم نہ آ جائے۔ بے شک کان، آنکھیں اور عقل، دل یا دماغ، کوئی بھی چیز، عقل، اس کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا۔ ان 3 چیزوں کو استعمال کر کے تم نے حق بات تک پہنچنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ کہ شام کے وقت جناب وہ آپ جھاڑو نہیں دے سکتے، کیوں نہیں دے سکتے؟ کامن ہے۔ ناخن نہیں کاٹ سکتے، اور میں نے تو گھروں میں لڑائیاں ہوتی دیکھی ہیں اس بات کے اوپر، خاوند بیویوں کو ڈانٹ رہے ہیں، مائیں بچوں کو ڈانٹ رہی ہیں، رات کے وقت کو ناخن کاٹ لے، اور ان سے یہ پوچھیں کہاں لکھا ہوا ہے تو نہ ان کو پتا نہ ان کو بتانے والوں کو پتا، سارے سنا کے سننی ٹنی، پڑھا کے سننی بنو۔ اسلام میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ اس کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو مصیبت میں ڈال دیں۔ اس طریقے سے دین میں خود ایگزیجریشن کرنا، لڑائی جھگڑے کرنا، بھائی صفائی تو نصف ایمان ہے، صحیح مسلم میں 534 نمبر حدیث ہے، صفائی نصف ایمان ہے۔ وہ صفائی کے لیے کوئی ٹائمنگ نہیں بتائے گی، جس وقت مرضی آپ کریں صفائی۔ تو یہ سب کی سب چیزیں ہمارے معاشرے میں توہمات چل رہی ہیں، انہی میں سے یہ بھی ہے۔ اسلام یا ایکوائرڈ نالج کو مانتا ہے یا ریویلڈ نالج کو۔ سر پھر گورے کو اسلام ہے نا، گورے کو آپ کہہ دینا کالی بلی آگے سے راستہ کاٹ دے تو نحوست ہے، وہ مانے گا؟ ایمانداری سے مجھے بتائیں، یہ نان سینس، کیا بات کر رہے ہو؟ لیکن تنگ دستی کے اسباب سے بچنا چاہیے۔ آپ کے اعتقادات جو ہیں وہ گوروں سے بھی گئے گزرے ہیں، اور کر کے دیکھ لیں آپ۔ یہ جو آسٹریلیا کی ٹیم آپ کے ساتھ کر رہی ہے، ان کے آگے کے کالی بلی پھینکے پھر تو انہوں 300 مارے گا وارنا، کچھ بھی نہیں ہونا، دنیا بقدر ایفرٹ ہے۔ لیکن تنگ دستی کے اسباب سے بچنا۔ جی ناظرین، آپ نے انجینئر صاحب کی بات کو بھی سن لیا ہوگا، مفتی اکمل صاحب کی بات بھی آپ نے سنی، حضرت مولانا محمد الیاس قادری اطاری صاحب کی بات کو آپ نے سنا۔ ابھی آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے اندر کوئی ابہام رہ گیا کہ جی صفائی رات کو کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، یا اس کے کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ کتنی ڈیٹیل گفتگو اس کے اوپر ہوگی اور سمجھ آ گئی ہوگی، لیکن اب خود سوچ رہے ہوں گے، میں بھی جس طرح سوچتا تھا کہ حضرت قادری صاحب جو ہے نا، وہ مسائل کہاں سے اخذ کرتے ہیں؟ وہ اپنی منطق سے اخذ کرتے ہیں، یا وہ کوئی اپنے بزرگوں کی کتابوں سے پڑھتے ہیں، یا ان کو کوئی الہام ہوتا ہے؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ کون سا ایسا طریقہ نکالتے ہیں؟ وہ بہت سارے ایسے مسائل یوٹیوب کے اوپر ان کے پڑے ہوئے جن سے ان کی شخصیت الٹا مذاق بن کے رہ گئی ہے، ان کی میمز بننی شروع ہو گئی ہیں، لوگ مذاق اڑاتے ہیں۔ اب ایک اور بھی ان کو نقصان ہوا، یہ تو سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے فالوور جو ہے نا وہ ان گپوں کی وجہ سے بڑھ رہے ہیں، تو جناب آبادی کے تناسب سے آپ کے فالوور بڑھ نہیں رہے، آپ کے فالوور کم ہو رہے ہیں روز بروز۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ گپیں اور صحیح جو ہے نا اسلام لوگوں کو پیش کیا جا رہا ہے، ان دونوں کے درمیان میں لوگوں نے فرق کرنا شروع کر دیا ہے۔ پھر لوگوں کے اندر جو ہے نا وہ آج کل موبائل کے اندر قرآن و حدیث محفوظ ہے، لوگ پڑھ لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں، ایک طرف سے ٹوٹکا مل جاتا ہے، دوسری طرف سے حدیث کی بات مل جاتی ہے، کوئی صحیح قول مل جاتا ہے، تو لوگ جو ہے نا وہ پھر ایکسیپٹ کر لیتے ہیں حق بات کو جلدی سے۔ تو آپ کو یہ لگتا ہے نہیں، ہمارے فالوور چونکہ ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، فضان مدینہ کی مسجد کا صحن جو ہے نا وہ کھچا کھچ بھرا ہوتا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے بہت بڑے فالوور ہیں۔ جناب آپ کی مسجد کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں بس وہی لوگ آپ کے ہوتے ہیں، جو سارے باہر بیٹھے دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ ہیں جو آپ کی ان باتوں سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں۔ تو اب آپ سے میری دستبستہ گزارش ہے، التجا ہے، عرض ہے کہ آپ جو ہے نا قرآن حدیث جب موجود ہے تو وہ لوگوں کو بتائیں، تاکہ آپ کے جو ہے نا وہ دینی بھائی بننے کی کوشش کریں۔ جب آپ سچ بتانے کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو حامی و ناصر ہو۔
آپ حضرت ہمارے لیے محترم ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی لمبی کرے۔